السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین میں آپ کو اپنی ویڈیو میں خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم ایم ایس پینٹ کمپیوٹر میں اللہ کے نام کی ڈرائنگ کیسے بنائی جاتی ہے میں آپ کو بتاؤں گا. سب سے پہلے آپ نے ریکٹینگل لینا ہے فریم بنانے کے لیے. پھر ایک ریکٹینگل اس کے اندر بھی لگا دیں, اس کو برابر کر دیں. اللہ کا نام بنانے کے لیے صرف ایم ایس پینٹ پہ ریکٹینگل زیادہ استعمال ہوتا ہے. اس کو کاپی پیسٹ کر دیں. پھر کاپی پیسٹ پھر پیسٹ کر دیں. پھر ایک ریکٹینگل یہاں سے لگائیں. یہ لائن لے سیدھی لائن, ایک لائن اس طرح لگا دیں اور دوسری یہاں سے اس طرح, یہ ادھر سے چھوڑ دیں یہاں سے لگا دیں. پھر اس لائن کو اس طرح نیچے لے آئیں, اس کو اس طرح لے آئیں. پھر اس کو اس طرح, پھر اس کو اس طرح. ابھی اوپر شد کیسے ڈالنی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک لائن اس طرح, کنٹرول زیڈ کر دیں مٹانے کے لیے. پھر ایک لائن اس طرح, ریکٹینگل اس طرح لگا دیں. پھر ایک اس طرح. اس طرح ربڑ کے ساتھ صاف کر دیں. یہ دیکھیں اللہ کے نام کی پینٹنگ تیار ہو گئی. ابھی اس کو کلر کر دیں, کوئی سا بھی کلر جو آپ کو پسند ہے وہ کر دیں. یہ اللہ کے نام کی پینٹنگ تیار ہو گئی. نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں. آج کے لیے کافی ہے. اللہ حافظ.